ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلہ جاری ہے ان وقت کے اڈیرو لال ما خبر دیندا اڈیرو لال میں گوٹھانے پولیس الکار ائی بااثرن جے آزار کا تنگ تھی زندگی جو انت آنے چھڈیو ہے گوٹ نوبت مری میں وزیر خاص کے لیے زہر پی خودکشی کرے چری گوٹھانے جی خودکشی کانگ ریکارڈ تھیل ویڈیو منظر عام تے اچی وئی ویڈیو میں وزیر خاص کے لیے چوے تھو تے پولیس الکار عبد الکریم عورت لیلا ائی سندن ساتھی عیسی ساند کے 2 سال اگ قتل کیو مقتول جے پیرسن امڑ کے قتل کا بے خبر رکھیو ویو تو تمام مقتول عیسیٰ جے والد کا پلاٹ ورتو ہو جوابدارن یو پلاٹ بخسے چڈیو الکار سند ساتھی آئے ڈی گھر تے چڑھائیوں کرے دبا وجن تا بچن سوتو قتل جوں دھمکیوں پی ڈنیوں ویوں الکار سند ساتھی مجھے آبگاہ جا ذمہ وار آئین مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com